السلام علیکم آل ویورز، کیسے آپ سب؟ میں امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں جیسے کہ سندھی کلچر ڈے ہے آج جہاں پر ہم آئے ہوئے ہیں۔ میں یہ ہے سچل لائبریری میں آج جو آئی ہے سندھی ایکتا کا دن لائیو ویڈیو ہے، آپ دیکھ رہے ہیں۔ دیکھیے پنج منٹ جو مہربانی کرے دے چھو یار، مہربانی کرے دے چھو بتا تاں دے پیٹے اتے با اتے ادا جو ارے مجا ہے اسا عاشق